الوقت من الذهب وقت سونا ہے الوقت سیف قاطعہ وقت کاٹنے والی تلوار ہے من حافظ وقت حفاظہ جس نے اپنے وقت کی قدر کی وہ کامیاب ہوا من ضیع وقت خسرا اور جس نے اپنے وقت کو ضائع کیا وہ ناکام ہوا الشمس تشرق کل صبح وتغرب کل مساء سورج ہر صبح طلوع ہوتا ہے اور ہر شام غروب ہوتا ہے الصلاۃ خمس مکتوبات علی اوقاتها پانچوں نمازیں اپنے مقررہ اوقات پر فرض کی گئی ہیں فتجو فطرۃ و شریعۃ الان حافظ وقتنا بس فطرت و قدرت اور شریعت دعوت دیتی ہے اس بات کی طرف کہ ہم اپنے وقت کی پابندی کا خیال رکھیں وقت بیان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اہمیت وقت فی مواضعت کثیرت حیث قال رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت سے موقع پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت سے موقع پر وقت کی اہمیت بیان کی ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا من حسن اسلامی ترکہ ما لا یعنہ آدمی کا حسن اسلام یہ ہے کہ وہ غیر ضروری باتوں کو ترک کر دے چھوڑ دے والذی لا یقسم اوقاتہ لیلۃ ونہارۃ لا یمکن له ان یتقدم فی مجالۃ الحیات اور وہ شخص جو اپنی رات اور دن کے اوقات تقسیم نہیں کرتا اس کے لیے ممکن نہیں کہ وہ زندگی کے میدانوں میں ترقی کرے آگے بڑھے یمبغ الطابی ان یرتب وقتہ ینظم الجدول یومیا واسبوعیا طالب علم کے لیے یہ مناسب ہے کہ وہ اپنے وقت کا ٹائم ٹیبل بنائے السور محافظۃ الوقت کثیرۃ وقت کی پابندی کے بہت سی صورتیں ہیں ان میں سے الاول المحافظۃ علی الدروس اپنے اسباق کی پابندی کرنا المذاکرۃ مذاکرہ دہرائی کرنا ثلاثۃ الصلاۃ بالجماعت با جماعت نمازیں ادا کرنا اربعۃ قراءۃ القرآن تلاوت قرآن کرنا خمسۃ خدمت الوالدین والوطن والدین اور وطن کی خدمت کرنا جزاک اللہ خیرا